अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं हसन हाशमी, इंडियन न्यूज़ में खुशामदीद। आज के इस व्लॉग में कुछ बड़ी आम खबरें मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, जिसे सुनने के बाद और देखने के बाद आपको अंदाज़ा होगा कि अगले चंद घंटे दुनिया के लिए बड़े अहम हैं, क्योंकि कुछ ऐसे फ़ैसले होने जा रहे हैं कि जो दुनिया की डायनामिक्स को बदल देंगे। उन अहम तरीन फ़ैसलों के नतीजे में दुनिया के अंदर एक बहुत बड़ी तब्दीली आएगी, और उस तब्दीली के नतीजे में हम, आप और ये दुनिया कहाँ खड़ी होगी, उस हवाले से भी थोड़ी देर में बात करूँगा। और उस तब्दीली की जो मेन और मरकज़ी किरदार है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, वो पाकिस्तान है। यानी पाकिस्तान इस वक्त वर्ल्ड फोरम में सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, और उसी के गिर्द पूरे का पूरा सिस्टम घूम रहा है। और उस पाकिस्तान के अंदर CDF चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल हाफिज़ सईद आसिम मुनीर साहब मरकज़ी लीडरशिप करते हुए इस वक्त राइट नाउ बड़े ज़बरदस्त इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, और यही वजह कि पूरी दुनिया की निगाहें उन पर मरकूज़ हैं। और अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आपके सामने बहुत बड़ी हलचल तो ये ख़बरों की नहीं है, लेकिन उसकी अहमियत का अंदाज़ा भी थोड़ी देर में आपको पता लग जाएगा कि जो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर तेहरान के अंदर मौजूद हैं, और इस मौजूदगी के नतीजे में अगले चंद घंटों के अंदर कितना बड़ा एक मुआहदा तय पाने की तरफ जा रहा है। और पाकिस्तान अब पूरी पोजीशन लेते हुए तकरीबन 9 जो निकात हैं उन सिलसिले में अब वो बातचीत कर रहा है। और दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि जनाब हमारा CDF के साथ, यानी चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस हाफिज़ सईद आसिम मुनीर साहब के साथ मुसलसल राबता है, और इस राबते को मुकम्मल तौर पर वो कहते हैं कि हम बड़ा सीरियसली लेते हुए इंतज़ार कर रहे हैं कि अब तेहरान से क्या ख़बर आती है। अब इम्पॉर्टेंट बात यह है कि इस वक्त फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर साहब तेहरान के अंदर मौजूद हैं, तो कतर का डेलीगेशन भी तेहरान पहुंच चुका है। फील्ड मार्शल की जो मुलाकात है ईरानी सदर से और ईरानी स्पीकर से, उस सिलसिले में कहा जा रहा है कि अब तकरीबन मामलात तय पा चुके हैं, और इस सिलसिले में अगले चंद घंटों के अंदर अंदर 9 वो क्या कहते हैं कि पॉइंट्स हैं, 9 पॉइंट्स हैं जिन पर बातचीत होते हुए सालसी पाकिस्तान करवाएगा। और उसके बाद फिर बाज़ाब्ता इन दोनों ममालिक के मामलात चलना शुरू हो जाएंगे। आपने हॉर्मज़ भी खुल जाएगी और बाकी दीगर के मामलात भी बेहतर जाएंगे। लेकिन यहाँ एक और ख़बर मैं आपको बता दूँ कि यहाँ एक तरफ ये पूरी जंग जहाँ ख़त्म होने की तरफ जा रही है, वहाँ एक और आलमी जंग कह लें या एक और ख़तरनाक जंग जो है वो सर उठा रही है। वो भी मैं आपको अभी तफसील के साथ बताता हूँ। और इस सिलसिले में फ़ौजी पहुँच भी चुके हैं, और नया महाज जो गर्म होने जा रहा है वो कितना ख़तरनाक हो सकता है। और उस सिलसिले में मुझे लगता है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब को अपना किरदार अदा करना पड़ेगा, या वो आगे भी किरदार अदा करेंगे। लेकिन सबसे पहले ज़रा मैं आपको ये बता दूं कि इस वक्त ख़ास तौर पर वो सारी की सारी क़ुव्वतें जो कि हाफिज़ सईद आसिम मुनीर साहब के हवाले से नेगेटिव प्रोपेगेंडा करते हुए साजिशें रचा रही थी, और किसी तरीके से चाह रही थी कि जनाब ये रास्ते से हट जाएँ। और इसके लिए पाकिस्तान के अंदर से आपको पता है एक बड़ी भरपूर किस्म की कंपेनिंग करते हुए अंदरूनी साजिशों के ज़रिए उनको हटाने की कोशिश की गई थी। और उसमें जो मरकज़ी किरदार था, और है बल्कि अभी भी, वो आप ये देखिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ओपनली पाकिस्तान के साथ दुश्मनी निभाते हुए और पाकिस्तान की फ़ौज के साथ दुश्मनी निभाते हुए जो कुछ कर रही है, अब इसमें जो मज़ीद ख़बरें आगे आ रही हैं, और मज़ीद जितना वो कहते हैं कि ख़तरनाक मामलात की तरफ हालात को लेकर जा रहे हैं, उसमें अब ये चीज़ छुपी नहीं रहेगी कि जनाब बाकायदा तौर पर उस फितनुल ख़वारिज के साथ इनका बराह रास्त ताल्लुक़ है। यानी PTI का TTP के साथ जो ताल्लुक़ है, बाय एवरी सिंगल पासिंग मोमेंट इज़ गेटिंग एक्सपोज्ड। अब इस सिलसिले में जनाब खैबर पख्तूनख्वा की हुक्मरान सियासी जमात यानी तहरीक इंसाफ और फितनुल ख़वारिज का गठजोड़ दुनिया के सामने पूरी तरह आ चुका है। और रिपोर्ट में यह बताया गया कि 2 ख़वारिज की ऑडियो लीक ने फितनुल ख़वारिज और खैबर पख्तूनख्वा की हुक्मरान सियासी जमात के गठजोड़ का पर्दा चाक कर दिया। अफ़गानिस्तान में मौजूद खारजी सरगना बादशाह और जनूबी वज़ीरिस्तान में मौजूद खारजी सरगना राकई की ऑडियो मंजर आम पर आई है। ख़वारिज KP के हुक्मरानों या हुक्मरान सियासी जमात के MPA आसिफ महसूद से ख़ुसूसी हमदर्दी का इजहार कर रहे थे, अगवा और भत्ता लेने से रोक दिया। ऑडियो लीक में सुनाई दे रहा है कि फितनुल ख़वारिज के राकटी दहशतगर्द ने जनूबी वज़ीरिस्तान से MP आसिफ महसूद को भत्ते का पर्चा दिया और इसकी तलाशी ली। अफ़गानिस्तान में बैठे खारजी बादशाह ने फौरी मुदाखलत की और राकटी को हुक्म दिया कि आसिफ महसूद को अगवा नहीं किया जाए। खारजी बादशाह के मुताबिक आसिफ महसूद खैबर पख्तूनख्वा हुक्मरान सियासी जमात का बंदा है, इसको जाने दिया जाए और तलाशी लेने पर उससे माजरत की जाए।
خارجی راکٹی نے بھی تصدیق کی ہے کہ اس نے عاصم محسود کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا. افغان خارجی عناصر کے حکم پر عمل کیا جا رہا ہے. مارین کے مطابق آڈیو لیک ثبوت ہے کہ پی کے حکومت نے خوارج کو سیاسی اور سماجی جگہ دی، جس وجہ سے خوارج انہیں اپنا ہی لوگ سمجھتے ہیں. مطلب وہ سمجھیں نہ سمجھیں بھائی، اس وقت حالات اور واقعات کو دیکھیں گے، وہ تو واضح طور پر چیخ چیخ کر بتا رہے ہیں کہ دونوں ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں، پی ٹی آئی ہو یا ٹی ٹی پی ہو. تو اسی طرح ٹی ٹی پی ٹی آئی از دا بیسٹ، وہ کہتے ہیں کہ ایبریویشن فار بوتھ دی پارٹیز. اور اس میں ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اگر ہم ان کو ایک دوسرے کا پولیٹیکل اور ملیٹنٹ ونگ کہیں تو یہ بھی واضح طور پر ہے. اچھا، یہ کوئی الزام نہیں ہے، عملی طور پر گراؤنڈ میں چیزیں نظر آ رہی ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ ان خوارج کے خلاف جب آپریشن ہوتا ہے تو پولیٹیکلی جو ریزسٹنس ہے سب سے بڑی پاکستان تحریک انصاف کھڑی کرتی ہے. اور آپ خود جانتے ہیں کہ جب خوارج کے خلاف کارروائی ہوتی ہے تو خوارج کا سب سے بڑا دشمن کون ہے؟ خوارج کا سب سے بڑا دشمن پاکستان کی فوج ہے. تو آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ خوارج کے سب سے بڑے دشمن یعنی پاکستان کی فوج کے خلاف اگر کوئی پولیٹیکلی سب سے آگے بڑھ کر کام کر رہا ہے تو وہ کون ہے پولیٹیکلی؟ پاکستان تحریک انصاف. تو کیا مطلب ہے کہ پاکستان پولیٹیکلی سپورٹ فراہم کر رہی ہے خوارج کو. مقصد کیا ہے؟ پاکستان کی فوج کے خلاف. اور خوارج ملیٹنٹ سپورٹ فراہم کر رہے ہیں پی ٹی آئی کو. مقصد کیا ہے؟ پاکستان کی فوج کے خلاف پریشر بلڈ کرنا. تو میرا مقصد یہاں پر یہ ہے کہ دونوں، اور یہ جو ڈیجیٹل ٹیررزم ہو رہی ہے وہ بھی اوپنلی پاکستان کے دشمنوں کے ساتھ اس سیاسی جماعت کے یہ شتونگڑے کھڑے ہوتے ہیں. تو میرا مقصد یہاں پر یہ ہے کہ اب پاکستان کے اندر اس ریاست کو اپنے نظام کے تحت اپنی ان خامیوں کو دور کرنا چاہیے، جس کے نتیجے میں ایسے لوگ اسمبلیوں پہ بیٹھے ہیں اور ایسے لوگ سیاست کے اندر موجود ہیں جو ڈائریکٹلی ریاست کے خلاف اوپن دشمنی پر رہتے ہیں، جو کہ سیاست نہیں، ایک دشمنی پر مبنی اپنے ایک مشن کی صورت میں آگے بڑھ رہے ہیں. تو مجھے لگتا ہے یہاں پر یہ ہے کہ یہ ان پر سوال اٹھانے سے زیادہ ہم پر سوال بنتا ہے کہ یہ ایگزسٹ کیسے کر رہے ہیں، اس طرح کے معاملات ہمارے ادھر چل کیسے رہے ہیں. دنیا کے اندر کہیں ایسی ایگزامپل موجود نہیں. بہرحال یہ وہ خوارج ہو گئے یا پھر پی ٹی آئی ہو گئے، یہ وہ لوگ ہیں جو کہ اپنے دشمن نمبر 1 عاصم منیر کو لیتے ہیں. تو حافظ سعید عاصم منیر کو دشمن نمبر 1 لینے والے یہ لوگ جو کہ ایڑی چوٹی کا زور لگا چکے ہیں کہ کسی طریقے سے انہیں بدنام بھی کیا جائے اور انہیں کسی طریقے سے پریشر میں لاتے ہوئے سائڈ لائن بھی کر دی جائے. لیکن آج دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں لیڈر بنا دیا، لیڈر آف پاکستان نہیں، لیڈر آف دی ورلڈ. تو اس وقت رائٹ ناؤ ہم تہران کا ذکر کرتے ہیں، اور تہران کے اندر اس وقت چونکہ فیلڈ مارشل موجود ہے اور 9 نکات جو ہیں پاکستان کی ثالثی کے اندر نیگوشیٹ ہو رہے ہیں. اور اس کی امپورٹنس کا اندازہ اس بات کے لگائی کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں انہوں نے اپنے بیٹے کی شادی چھوڑ دی ہے. ان کے بیٹے کی شادی تھی لیکن انہوں نے اپنی بیٹی کی شادی کو چھوڑ دیا ہے، کیونکہ انہوں نے کہا ہے کہ میں اس وقت واشنگٹن نہیں چھوڑ سکتا کیونکہ مذاکرات ہو رہے ہیں، یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور دوسری طرف انہوں نے اپنے سینئر جرنیلوں اور سیکیورٹی ٹیم کے ساتھ مشاورت شروع کر دی ہوئی ہے، جس میں ایکزیوس کے مطابق مذاکرات ناکام ہونے کی صورت میں ایران پر فوری حملے کے امکانات کے حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے. تفصیلات کے مطابق صدر ٹرمپ نے کہا کہ وہ اپنے بڑے بیٹے جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ جونیئر کی شادی میں شرکت نہیں کر سکیں گے کیونکہ انہیں حکومتی امور کی وجہ سے واشنگٹن میں موجود رہنا ہوگا. اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل پر انہوں نے لکھا کہ اگرچہ وہ اپنے بیٹے اور ہونے والی بہو کے ساتھ اس خوشی کے موقع پر شامل ہونا چاہتے تھے لیکن میرے پاس ایران سمیت دیگر کئی اہم مسائل ہیں. سی این این کے مطابق شادی اس ہفتے کے آخر میں بہاماس کے ایک چھوٹے سے جزیرے پر ایک نجی تقریب کی صورت میں منعقد ہوگی. اور اس حوالے سے بہرحال ڈیفینیٹلی چونکہ یہ والا ورلڈ لیول کا جو ایک معاہدہ ہو رہا ہے وہ امپورٹنٹ ہے. اچھا، دوسری طرف آپ ذرا یہ دیکھیے کہ امریکہ پلان آؤٹ کر رہا ہے ایک اور ملک پر حملہ کرنے کے لیے، بالکل ویسی کارروائی کرنے کی پلاننگ کر رہا ہے جس طرح وینزویلا میں کی تھی. یعنی وینزویلا پر فوجی کارروائی کرتے ہوئے ان کے صدر کو اغوا کر لی تھی، یعنی صدارتی محل سے وہاں کے صدر کو اغوا کر کے لے گئے تھے. تو اسی طریقے سے اب کیوبا کے اندر جو امریکہ ہے وہ ویسی ہی کارروائی کرنا چاہتا ہے، کیوبا کے صدر کو اغوا کرنا چاہتا ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کیوبا کیسے ریزسٹ کر پاتا ہے اور اس نتیجے میں اگر کوئی لڑائی چھڑتی ہے تو پھر کیا ہوگا. تیسری اہم بات یہ ہے کہ تائیوان اور چین کے حوالے سے چین نے تائیوان کے قریب 100 سے زائد بحری جہاز تعینات کر دیے ہیں. یہ بڑی امپورٹنٹ خبر ہے اور یہ امپورٹنٹ خبر اس لیے بھی زیادہ ہے کہ یہ اس موقع پر کیا گیا جب امریکی صدر چائنا کا وزٹ کر کے واپس گئے ہیں. چائنا کا وزٹ کر کے واپس جاتے تو ساتھ ہی چین نے تائیوان کے قریب 100 سے زائد بحری جہاز تعینات کر دی. اور یہ ڈیفینیٹلی ایک امپورٹنٹ چیز ہے. جوزف وہ نے پوسٹ میں کہا کہ دنیا کے حوالے سے جو سٹیٹس کو تباہ کرنے اور علاقائی امن و استحکام کو خطرے میں ڈالنے والا چین واحد ملک ہے. اچھا، گو کہ اس کی جانب سے یہ اعتراض کیا جا رہا ہے کہ یہ تو چین عالمی امن کو برباد کرنا چاہتا ہے، لیکن ذرا
آپ ذرا ٹائمنگ کو نوٹ کریں گے تو اندازہ ہوگا کہ کچھ بڑی باتیں آلریڈی طے پا گئی ہیں اور تائیوان کے لیے آئندہ مشکلات کھڑی ہونے جا رہی ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.